اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات رک گئے ہیں۔ الیکشن کمیشن اسلام آباد کی دوبارہ بلدیاتی حلقہ بندیاں کرے گا۔ اپنے ناظرین کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں، اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات روک دیے گئے ہیں۔ اس حوالے سے بات کریں گے، اورنگزیب کاکڑ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اورنگزیب بتائے گا تفصیلات۔ جی، سینٹ میں اسلام آباد بلدیاتی ایکٹ میں مزید جو ترمیمی بل کثرت رائے سے منظور کر لیا گیا، تحریک انصاف نے اسلام آباد بلدیاتی ایکٹ میں مزید ترمیم جو ہے اس کی مخالفت کر لی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو سینٹ میں قانون سازی کے بعد اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات جو ہے وہ رک گئے، جبکہ الیکشن کمیشن اسلام آباد کی دوبارہ بلدیاتی جو حلقہ بندیاں کرے گا۔ صدر مملکت کی منظوری کے بعد اسلام آباد لوکل ایکٹ قانون کا حصہ بن جائے گا، جبکہ نئے ایکٹ کے تحت اسلام آباد کی ہر یونین کونسل کے 9 جنرل وارڈز ہوں گے۔ براہ راست انتخاب میں صرف ووٹر صرف 9 جنرل وارڈز کے امیدواروں کو ووٹ دیں گے، جبکہ آج جو ہے اسلام آباد میں لوکل باڈیز انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کرانے کا آج آخری دن تھا، جبکہ اس سے قبل 2002 میں ایکٹ میں تبدیلی سے لوکل باڈیز انتخابات ملتوی ہوئے تھے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔